بسم اللہ الرحمن الرحیم آج کی حالات کے پیش نظر 6 ستمبر کو سنانے والی جنگوار جو چترال سکاؤٹس کے لیے کافی پہلے میں نے لکھی ہے اور مختلف چینل میں یہ چلتا رہا ہے مگر آج کی جو حالات ہیں اس میں چترال سکاؤٹس کو سلام کرنا ان کو شاباش دینا ان کے شہداء کے درجات کی بلندی کے لیے دعا کرنا ہر چترالی پر فرض بنتا ہے کہ ہم آج مٹھی اس طرح مضبوط ہو کر اس چترال اور پورے پاکستان کے دفاع کے لیے ہر گھر سے ایک جوان تیار رہے تاکہ کسی بھی وقت اگر کوئی کال آ جائے تو چترال کا جوان اپنا ہتھیار لے کے اپنا جان اپنی مال اپنا سب کچھ اس ملک پر نچھاور کرنے کے لیے ہر چترال کا جوان تیار رہے گا یہی میری امید ہے میری توقع ہے اور ہم یہ ثابت کر چکے ہیں 1948 میں بھی کشمیر میں جو کچھ ہوا تو وہ چترال کے شہداء اپنے آبا و اجداد کو یاد کریں کہ ہم نے بہت بڑی قوت کو اس وقت کے ترین حالات میں ہم نے مقبوضہ کشمیر سے آزاد کشمیر کا بہت بڑا حصہ ہم نے چھین کر ان کے منہ سے اب آزاد کشمیر کے نام سے جو آزاد ہیں وہ چترال کے مجاہدین کی بہادری کی نشان کے طور پر ہے تو آج کے حالات میں میں نے چترال سکاؤٹس کے لیے جو جنگوار کھوار میں لکھا تھا وہ میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں پاکستان زندہ باد چترال سکاؤٹس پائندہ باد یہ میں آپ کے سامنے خدمت پر اور 91 نیوز سچ کی آواز یقیناً چترال کا قومی چینل ہے اور ہر حال میں ہم چترالیوں کے ہر مشکل میں ہر خوشی میں ہر غم میں چترال 91 نیوز جو ہے سچ کی آواز کے طور پر چترال کی آواز بن کر پورے دنیا میں گونجے گی مگر اس کے لیے پورے چترال کے ہر فرد ہر بچی ہر بچہ ہر ماں ہر باپ ہر دادا اور ہر نانی ان سب کا ہمارے ساتھ دینا ہوگا چترال کا کھوار بولنے والا جہاں کہیں بھی ہے اس کا اگر وہ امریکہ میں افریقہ میں ہے روس میں ہے چینیا میں جہاں بھی ہے مگر چترال کے چینل کو آگے لے جانے کے لیے اپنا یہ انگلی استعمال کرے بس یہ انگلی سے اس کو سبسکرائب کرنا اس کو مونیٹائز کرنا اس کو دنیا میں ایک بہترین آن لائن سیٹلائٹ چینل کو لے جانے کے لیے پورے چترال کے ہر فرد کا تعاون چاہیے ہوگا یہ آپ کا قومی چینل ہے اور سچ کی آواز ہے اس کو مضبوط کرنا چترال کو مضبوط کرنے کے مطالبہ بھی ہوگا اب یہ نظم پیش خدمت میں اخبار میں مچھر اس کو ٹولو نویشی سی دستان بونی مچھر اس کو ٹولو نویشی سی دستان بونی اسکر دو فاتارے بیر کو ٹولو بیان بونی مچھر اس کو ٹولو نویشی سی دستان بونی اسکر دو فاتارے بیر کو ٹولو بیان بونی چاقو چوبان جوانان شاہینوں شیرومی سال چاقو چوبان جوانان شاہینوں شیرومی سال کوری کی حکوم توریتائی جانو پھانا روان بونی کوری کی حکوم توریتائی جانو پھانا روان بونی اے مرچے ترس کو ٹولو نویشی سی دستان بونی اسکر دو فاتارے بیر کو ٹولو بیان بونی مابوتی زمان پورین بردی رو جاؤ مشاہین ریم مابوتی زمان پورین بردی رو جاؤ مشاہین ریم اے جانو دی کو فاخر جوشی ملک و سورا قربان بونی مرچتر اس کو ٹولو نویشی سی دستان بونی اچ گگ جانی منو پشاوے ما کورا پابیم اچ گگ جانی منو پشاوے ما کورا پد بیم حملہ کوری پروشتی بیم پورا تھے ما ارمان بونی
Hamla kori prushti bim purathe ma arman boni e mathe taris kotolu neveshisi e dastan boni askar duo patare bir kotolu bayan boni Jano diko pahe jashum, jano ganim, mulko bachen. Jano diko pahe jashum, jano ganim, mulko bachen. Hera ho taglifu zakhum, marato saman boni. Hera ho taglifu zakhum, marato saman boni. Boni e marche taris kotolu neveshisi dastan boni mabrik di asikogon tazadi gom ghazibiti mabrik di asikogon tazadi gom ghazibiti mulko bache jano diko pura ispa iman boni mulko bache jano diko pura ispa iman boni e marche taris kotolu neveshisi dastan boni Asir khushbatan o ashiq salam asher juwanan te Asir khushbatan o ashiq salam asher juwanan te nishane haydar o laiq mais koto jawan boni nishane haydar o laiq mais koto jawan boni e marche taris kotolu neveshisi dastan boni askar duo patarer bir kotolu bayan boni Assalamu alaikum.